पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा शानदाना गुलजार साहिबा, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया शानदाना साहिबा, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हाल ही में जो बलूचिस्तान के अंदर अफसोसनाक वाक़यात पेश आए, उन वाक़यात के बाद आपने देखा कि DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वज़ीर आला साहब ने भी उनके साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो भी मौजूद थे। अब मुसलसल जो है वो आप ऐवान के अंदर भी आपने देखा कि PTI को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि आपके अकाउंट से, PTI के अकाउंट से जो एक नेरेटिव था वो दहशतगर्दों को सपोर्ट किया गया, उनको रीट्वीट किया गया। ये जो PTI के ऊपर तनकीद हो रही है, आप समझती हैं कि ये दुरुस्त है? PTI के कुछ अकाउंट्स ने वाकई ऐसा कोई रोल प्ले किया है? बहुत बहुत शुक्रिया नादिर साहब शो पे बुलाने का। माजरत के साथ मैं अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करूंगी नहीं, क्योंकि पाकिस्तान को इन लोगों ने एक लकी रानी सर्कस की शक्ल देने की कोशिश की है। ये जो इनका क्लाउन है, चीफ क्लाउन ख्वाजा आसिफ, असेंबली में आके या उसको मैं याद रहती हूँ या शहरियार याद आता है, उसकी जबान पे गलती से भी ये बात नहीं आती कि हम उससे सवाल पूछेंगे। वो तनख्वाह लेता है एज एलिजिड डिफेंस मिनिस्टर ऑन फॉर्म 47। फॉर एग्जाम्पल, सवाल, आप लोगों ने इतने सेंसिटिव एरिया में ट्रेन भेजी क्यों? आपके पास जहाज के पैसे नहीं थे, आप बहुत गरीब हैं। अब मरियम नवाज के लिए तो 25-25, 30 गाड़ियों की, उसकी गाड़ी के टायर के लिए तकरीबन सुना था कि 2.25 करोड़ के 2.25 अरब रुपए दिया है। तो आपके पास इतने पैसे नहीं थे कि गरीब, हमारे जो सबसे गरीब सोल्जर्स होते हैं, आपको पता है वो फुट सोल्जर होते हैं, तो इनको अगर शहीद बनाना है, अगर इनको कीमा बनाना है, आपको पता है कि बलूचिस्तान जैसे इलाके में जहां पे BLA की प्रेजेंस है, तो आप उनको भेजते कैसे हैं? अच्छा, ये इंटेलिजेंस लीक कैसी होती है? ये तमाम गलतियां मोहसिन नकवी और इसकी हैं, ये क्या है, ख्वाजा आसिफ की। तो ड्रामा करता है। अच्छा, दूसरी बात, अगर कोई ग्रेसफुल हुकूमत होती, कोई इज्जतदार हुकूमत होती, जिम्मेवार तो मैं दूर से नहीं कहूंगी, थोड़ी सी हया भी होती, तो ये लोग कल एटलीस्ट अपनी नकली रेजिग्नेशंस दे देते। कौम 47 वाले कोई देते हैं, वो इनसे कम कौन सा कम क्लाउन है, इनका जो हेड ऑफ गवर्नमेंट है, बट एक टोकन नदामत का तो इजहार करते हैं ना। अच्छा, आज उस दूसरे को अपने साथ बिठा लिया है, कह रहे हैं कि बलूचिस्तान इज ऑन बोर्ड। रियली? जब KP में धमाका होता है तो कह रहे हैं कि जी इमरान खान की हुकूमत है तो ये CM की गलतियां हैं। लेकिन 18वीं तरमीम के बाद चाहे वो इंटीरियर है, चाहे वो अफवाज है, वो सब फेडरल गवर्नमेंट के पास है। और जब बलूचिस्तान की बात आती है तो इस नमूने के साथ बिठा के जरदारी का बंदा जो है और कहते हैं जी ये तो हम जॉइंट ये वो। तो माजरत के साथ इनकी जो थिएट्रिक्स है ना, लाकी रानी सर्कस के, नोबडी इज इम्प्रेस्ड। शानदाना साहिबा, अब इन वाकयात के बाद आपने देखा कि सारे का सारा इल्ज़ाम जो है, इंडिया की बात भी की गई लेकिन अफगानिस्तान के हवाले से ज़्यादा बात की गई। और आपको याद होगा कि हाल ही में आपकी जो सूबाई हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उनकी जानिब से एक फ़ैसला सामने आया है कि आप लोग अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करने जा रहे हैं। तो ये जो हालिया वाक़यात में अफगानिस्तान के मुलविस होने या उनके एक रोल के हवाले से बातें सामने आ रही हैं, इनके बावजूद भी आप समझती हैं कि PTI अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात करेगी या होने चाहिए मुज़ाकरात? माजरत के साथ नादिर साहब, हम इस वक्त इतनी नालायक खेप के साथ, ऐसे मैट्रिक फेलो, ऐसे डफर्स के साथ बैठे हैं ना कि उनको ABC मुल्क चलाने का नहीं आता। उनसे महंगी घड़ी पहनवा लो, महंगा जूता पहनवा लो, घर में स्विमिंग पूल मैंने बनाया है एर्गोनॉमिक, ये इनकी माशाल्लाह कामयाब होती है दिन रात। इससे ज्यादा बिलावल, उस दिन हमारे MNA साहब पीपल्स पार्टी के तालपुर साहब, नवाब यूसुफ तालपुर, उनकी वफात हुई। और जैसे ट्रेडिशन है नेशनल असेंबली में, मेरे बाबा की वफात के बाद ये ट्रेडिशन रखी थी शाजिया मरी ने और अली मोहम्मद खान ने कि जिस दिन MNA की वफात होगी उस दिन सेशन नहीं होगा, सिर्फ उनके हक में बात होगी और मुलतवी कर दिया जाएगा। जब बिलावल साहब उठे नवाब यूसुफ तालपुर के लिए तो कहते हैं कि वो हम उनको कितने अरसे से जानते थे, वो हमारे बहुत क्लोज थे और कितनी पुश्तों से वो हमारे साथ चलते आ रहे हैं, पूरी तमहीद बांधी। फिर कहते हैं वी वर ऑनर्ड टू हैव हिम एज आवर मिनिस्टर। फिर पीछे देख के पूछते हैं वो किस चीज के मिनिस्टर थे? ये माशाल्लाह आपकी टोटल कारकर्दगी है, ये कद्दू, ये रंग बिरंगी रंगबाज इन्होंने हमारे लिए असेंबली में रख दी। तो आप इनसे संजीदगी की तवक्को कर सकते हैं? ये लोग ये कह रहे हैं कि PTI अपना स्टांस बदले। हम क्या स्टांस बदले? हम फौज से, हम डिफेंस मिनिस्ट्री से, इंटीरियर से नहीं पूछेंगे कि दहशतगर्द कहां से आ रहे हैं। अच्छा, इंडिया पर ब्लेम लगा रहे हैं। मेरी बात सुने, ये मोदी मरियम नवाज की शादी पे कैसे आया था? हमारा दोस्त तो मोदी नहीं, नरेंद्र मोदी, द बुचर ऑफ गुजरात। ये अभी जो नवाज शरीफ की ग्रैंडसन की शादी हुई थी, सुना कि जिंदाल फिर आया था। यही जिंदाल, अगर आपको याद है, इन लोगों के साथ मरियम के घर भी गया था खाना खाने के लिए बगैर वीजे के। हम PTI वालों ने तो कभी किसी इंडियन को अपने घर खाने के लिए नहीं बुलाया। रही अमन की बात, हमें तमाम नेबर्स के साथ अमन चाहिए। प्रॉब्लम यह है कि हमारे वाले जूते पॉलिश करने के आदी हैं। मोदी क्योंकि
اس وقت ایک ایسے انڈیا کے اوپر بیٹھا ہوا ہے جو اکنامکلی دنیا میں اچھی طرح پرفارم کر رہا ہے تو ہمارے والے اس کے تھلے لگ جاتے ہیں. اور افغانستان جو آپ کا ایک نیچرل نیبر ہے, جو آپ کی زبان بولتا ہے, آپ کی طرح مسلمان ہے, جو آپ سے $8 ارب کی چیزیں خریدا تھا کہ افغانستان ایک پینسل نہیں بنا سکتا, اس سے یہ دشمنی کرتے ہیں. اور انڈیا جو آپ سے 1000 گنا زیادہ ٹریڈ کر سکتا ہے دنیا میں, وہ چھا چکا ہے, آپ اس سے تجارت کرنا چاہ رہے ہیں. امن کی آشا ہے ان کی, تو ان کی عقل کی آشا تو آپ نے دیکھ لی. امن کی آشا کرتے رہے, نہ عقل ہے نہ امن آنی ہے. آپ نے جیسے پڑوسی ممالک کے ساتھ تعلقات کی بات کی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ بھی بات چیت ہونی چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے؟ آپ کیا بیچیں گے ان کو نادر صاحب, مجھے بتائیں نا. انڈیا کو آپ کیا بیچ سکتے ہیں؟ آپ بناتے کیا ہیں؟ دال آپ نہیں بناتے, تیل آپ نہیں اگاتے, آپ کے پاس ہے کیا پاکستان میں ان کو بیچنے کے لیے؟ یاد رکھیے, وہ ایک دفعہ جب کلنٹن نے کہا تھا اٹس دی اکانومی اسٹوپڈ, اس کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, اف یو وانٹ ٹو امپروو پاکستان's ڈالر انفلو, آپ نے برآمدات بڑھانی ہے, درآمدات نہیں. ہمارے والے کیا کرتے ہیں, جس نے بلٹس میگزین خریدنا ہے, انڈیا کے دوپٹے خریدنے ہیں, انڈیا کی ساڑی خریدنی ہے, انڈیا کے ڈائمنڈس خریدنے ہیں, یہ آپ کے جو نشئی پاکستان میں مالدار لوگ ہیں نا, یہ ان کی باتیں ہوتی ہیں. آپ انڈیا سے کمپیٹ کر ہی نہیں سکتے, آپ کا ڈالر کی اڑان اس سے بھی تیز ہو جانی ہے. افغانستان تو کچھ نہیں بنا تھا, آپ نے کیوں $8 ارب کی ٹریڈ کو برباد کر دیا اگر آپ باقی پاکستان کے سچے تھے؟ پرابلم یہ ہے کہ یہ اپنے ان کے جو آبا و اجداد ہیں, ان کے جو آقا پہلے یو کے میں ہوتے تھے, اب بکنگم پیلس میں, پھر چلے گئے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں, اب یہ ان کی US میں ہے. جو اوپر سے آرڈر آتا ہے یس سلوٹی ہوتی ہے, جی بات ختم. معذرت کے ساتھ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی سینئر امریکن آفیشل آئے اور ادھر آ کے ہمیں سلوٹ پیش کرے. ہمارے والے جاتے سلوٹ کر لیتے ہیں. Let me tell you one thing. Right now, Pakistan is on a deep downward trajectory. And if these people, these clowns running the circus actually think کہ افغانستان کو somehow ٹرمپ کو بلا کے یہ لوگ جنگ شروع کروا دیں گے اور ڈالرز کی بارش ہوگی, وہ جو $75 ارب SIFC نے پاکستان لے کے آنے تھے وہ آ جائیں گے, they're in for a rude awakening. شاندانا صاحبہ, یہ جو حال ہی میں بلاول صاحب نے ایوان کے اندر ایک تجویز دی ہے نیشنل ایکشن پلان 2 کے حوالے سے, آپ اس تجویز کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, خاص طور پر PTI؟ دیکھیں جب تک بلوچستان اور KPK میں معدنیات ہوں گے نا, ہم کیا کہتے ہیں, جہاں وسائل ہے وہاں مسائل ہیں. میں نے کسی وجہ سے کہا تھا خان نہیں تو پاکستان نہیں. خان واحد آدمی ہے جو ہماری ریسورسز کو پاکستان کے لیے کیپٹلائز کرنا چاہتا ہے, یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے. سو جب تک یہ جو ڈفر اکیڈمی ہے جس میں یہ زارے زرداری, یہ سارے شریف, ان کے بینیفیکٹرز, ان کے بینیفیشریز, ان کے آبا و اجداد جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوگ ان کو پاکستان میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کروا کے 47 سال سے پاکستان میں براجمان کیا ہوا ہے, ٹل دے ڈیسائیڈ کہ پاکستان میٹرز, پاکستان کے وسائل معدنیات یہیں رہیں گے. I'm afraid یہ نیشنل ایکشن پلان کیوں نیشنل ایکشن پلان 100 گنا بنا. شاہ یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ایوان کے اندر حکومت کی جانب سے کچھ نہیں بتایا گیا, تو کیا PTI کوئی قرارداد, کوئی توجہ دلاؤ نوٹس لانے کا ارادہ رکھتی ہے؟ جو سوالات آپ ان افسوسناک واقعات کے حوالے سے اٹھا رہے ہیں, اس حوالے سے. نیچرلی پارلیمنٹ تو ان کے ڈمیز کی بیٹھی دی ہے, 1 ارب ایک ڈمی خرید لیا ہے. ان کی ہمت ہے کہ سوال پوچھیں بلاول سے یا زرداری سے یا فوج سے یا انٹیلیجنس ایجنسی سے یا بیوروکریسی سے. یہ تو جی حضوری میں سارا دن تھک جاتے ہیں. یہ یاد رکھیے, ہمیں جب تک ایوان میں بولنے نہیں دیا جائے گا ہم شور کرتے رہیں گے. ہمیں یہ اجازت نہیں ہے کہ ہم سوال پوچھیں, ہمارے سوال کاٹ دیے جاتے ہیں. ایک انٹرسٹنگ بات کل ہوئی جب یہ سارا ڈرامہ کیا ہے, گانا شانا, جب یہ بینڈ باجا ختم ہوا خواجہ آصف کا, تو ساتھ میں پھر شیر افضل نے, no longer officially part of the party as per notifications, اور اسی طرح اسد کیسر صاحب نے جو منہ توڑا ان کا, and what they told them, instead of accepting responsibility like the colossal failures that you are, like the embarrassing failures you are, آپ PTI پہ بات ڈال رہے ہیں کہ ہم سے سوال نہ پوچھیں, ہم لوگوں کو ماریں گے, مروائیں گے, ٹرینز اٹھائی جائیں گی, ٹرینز بھری بھری ہمارے فوجیوں سے اٹھائی جائیں گی. اچھا ہوگا کیا؟ شہداء سامنے لٹا دیں گے, ایک پلاٹ دے دیں گے اس کی بیوہ کو, اور کوئی نہیں کچھ پوچھتا کسی کا. کیوں یہ کسی کے بچے ہیں نہیں؟ مجھے بتائیں, یہ جو نون اور پیپل کی فرنٹ روز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان میں سے کون فوج میں گئے؟ ان کا کون سا بچہ فوج میں شہید ہوا ہے؟ جب تک تمام پاکستان کو ایک ہی نظر سے نہیں دیکھا جائے گا, یہ ہیوز اور ہیو ناٹس والا ڈرامہ ختم نہیں ہوگا. We will do what we have to do. ہم تو سوال پوچھیں گے. تو شاندہ, یہ جو پرائم منسٹر صاحب نے APC کی بات کی ہے, PTI اس APC میں شرکت کرے گی؟ میرا لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا ہے, تو یہ کس کی پارٹی بلا رہے ہیں؟ میرے لیڈر کے نقلی کیسز سارے ختم کریں. اب تو انہوں نے وہ جس کیس میں ان کو رکھا ہوا ہے جیل میں, یہ کیا ہے, یہ ان کا نقلی توشہ خانہ کیس, اس کے تو پیسے بھی ان لوگوں نے لے لیے ہیں. القادر کیس میں وہ تو مریم نواز کھا جائے گی, اور شہباز شریف کو 190 ارب روپے جو ان کی جیبوں میں چلے گئے.
اب لندن میں پیسے چلے جائیں گے, ٹی ہو جائیں گے بیچارے, جس طرح مار دیا تھا اس کا, ان کا کیا تھا وہ مشتاق چپڑاسی بیچارہ, نائب قاصد اللہ اس کو بخشے. تو اب کس لیے خان کو جیل میں رکھا؟ تاکہ اسے ڈی نیگوشیٹ کر سکیں. سوری, مجھے نہیں پتا کہ اس وقت عمر ایوب صاحب کی یا گوہر صاحب کی یا سلمان راجہ کی اس پہ کیا اسٹیٹمنٹ ہوگی, بٹ آئی کین assure you till my leader is in jail, the legitimate leader of PTI, the only party جس نے الیکشن سویپ کیا 8 فروری کو اور اس کو پھر بھی جیل میں ڈالا ہوا ہے, جب تک وہ جیل میں ہے اس کی انسٹرکشنز پہ ہم ایکٹ کریں گے. یہ بیسکلی چاہتے ہیں کہ شہباز شریف, ہم اس کی تالیاں بجائے, وہ بہت بڑا ہیرو ہے, دیکھو آل پارٹیز کانفرنس بلا لی, کیا کام کیا ہے. ان کو نظر نہیں آ رہا پچھلے 3 سال سے کہ طالبان نے پاکستان کو لہو لہان کر دیا. یہ کیوں بیٹھے ہیں وہاں پہ سمن بکن امین کو ہوم لائر جون کر کے؟ آئی ایم سوری, آئی کرس دیئر ایگزسٹنس. پاکستانی فوجی ہو, پاکستانی CGD ہو, پاکستانی پولیس ہو, پاکستانی سویلین ہو, پیپل ہو, نون ہو, تمام پاکستانی خون میرے لیے امپورٹنٹ ہے. یہ جو انڈیا کے اور امریکہ کے نوکر ہیں, ان یہ شکر کریں ہم ان کے ساتھ پارلیمان میں بیٹھتے ہیں, ورنہ ان کی کوئی سٹینڈنگ نہیں, نہ لیگل نہ پولیٹیکل. دے آر فنشڈ.